औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। लाखों करोड़ों दुरूद और सलाम मोहम्मद व आले मोहम्मद पर। तमाम सुनने वालों को और देखने वालों को मेरा सलाम। आपका होस्ट कामरान सलीम रिजवी आपकी खिदमत में हाजिर है सैटर्न की वीडियो के साथ। ज़ोहल का रेट्रोग्रेड होना, ज़ोहल का रिज्जत में जाना, क्योंकि इसकी रिज्जत का आगाज होने जा रहा है 30 जून 2024 से लेकर ये रिज्जत का दौरानिया 15 नवंबर 2024 तक रहेगा। और इस दौरान ज़माने में, कम्युनिटी में, मुआशरे में, दुनिया में बहुत सारी तब्दीलियां रूनुमा होंगी। बहुत सारे मामलात जो हैं वो अप एंड डाउन हो सकते हैं, बहुत सारी चीज़ें मुतासिर हो सकती हैं, बहुत सारी चीज़ें में कह सकते हैं, ऐसे भी कह सकते हैं कि दुनिया में जंगो जदाल भी हो सकता है, इनकलाब भी बर्पा हो सकता है, तब्दीलियां रूनुमा होंगी। इस दौरान तमाम ज़ोडिकल साइन को बहुत एहतियाती तदबीर अपनानी चाहिए, एहतियात करनी चाहिए, खास तौर पर बोल चाल के अंदर और बड़े फैसलों के अंदर, क्योंकि ये जो प्लेनेट है ये आसमानी कौंसल के ऊपर सियारों का बादशाह है। जब बादशाह है तो फिर उसकी पावर, इसकी एनर्जीज बादशाह वाली होंगी और फिर असरअंदाज भी होंगी आपके ऊपर। तो इस दौरान थोड़ा सा एहतियात करनी चाहिए। आगे बढ़ने से पहले अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है और साथ में बेल आइकॉन के बटन को जरूर दबाना है ताकि हर आने वाली वीडियो आप तक बर वक्त पहुंचती रहे। बेसिकली इसका रिज्जत में जाना हर साल सिस्टम के मुताबिक तय है। 4.5 माह हर साल, 12 माह के अंदर 4.5 माह ये रिज्जत में रहता है और उस दौरान तमाम ज़ोडिकल साइन के ऊपर असरअंदाज होता है। इस दौरान कुछ लोगों के लिए चीज़ें बेहतर भी हो जाती हैं, कुछ लोगों के लिए थोड़ा सा अप एंड डाउन्स भी होता है और कुछ लोगों की ज़िंदगी में इनकलाब बर्पा हो जाता है, तबाही भी आ जाती है, खुशहाली भी आ जाती है, सब चीज़ें जुड़ी हुई हैं। तो ये प्लेनेट जो है आपकी पर्सनल लाइफ के अंदर, आपके रिलेशंस के ऊपर, आपकी ज़ातियात के ऊपर, आपकी तैलीमी मैदान के ऊपर भी इस्लाह करता नजर आएगा, क्योंकि ये प्लेनेट है ही बेसिकली इस्लाह का सियारा। एक ऐसा मुअल्लिम है जो आपको ज़माने के नशिब व फराज से गुजारेगा, अप एंड डाउन से गुजारेगा, फिर आहिस्ता आहिस्ता चीज़ें बेहतर होती जाएंगी। तो इस दौरान थोड़ा सा अपने आप को स्टेबल रखना है, अपने अंदर जो है कुव्वत बर्दाश्त को बढ़ाना है, हिम्मत और हौसले से काम लेना है, क्योंकि बहुत सारी चीज़ें स्लो स्लो हो रही होंगी। फिर उनमें से कुछ अच्छे काम भी हैं, कुछ नेगेटिविटी भी होगी। इन तमाम चीज़ों के ऊपर अपनी तवज्जो, अपनी हिम्मत, हौसला मजबूत रखना है और पॉजिटिविटी के साथ आगे बढ़ना। फिर देखें आपकी जिंदगी में कैसा इनकलाब आता है। आज हम बात करेंगे बुर्ज मीज़ान के ऊपर कि बुर्ज मीज़ान वालों को ये कैसे असरअंदाज करेगा और कैसे मुतासर करेगा उनकी जिंदगी के ऊपर, उनकी पर्सनल लाइफ के अंदर कौन सी तब्दीलियां रूनुमा होंगी। लिब्रा ख़वातीन हज़रात के लिए थोड़ी सी नहीं, ज्यादा सी एहतियात करनी चाहिए, क्योंकि किसी भी अहम मंसूबे को कबूल करने से पहले आप अपनी ताकत का अंदाजा लगाएं। किसी भी काम को करने से पहले आप पहले अपनी ताकत और सलाहियत का अंदाजा लगाएं कि आप कर सकते हैं, आप में हिम्मत है करने की, या फिर जहन के अंदर बस ख्यालाती तस्वीर में है। करना पड़ेगा, क्योंकि सैटर्न हकीकत में काम करवाता है, ज़माने के नशिब व फराज से गुजारेगा। कुछ चीज़ें बेहतर होंगी, कुछ जगहों पे मसाइल होंगे। हिम्मत और हौसले से आगे बढ़ना होगा। इस दौरान आपकी जो जिंदगी है ना, पर्सनल लाइफ, उसके साथ साथ जो आपकी प्रोफेशनल लाइफ है, उस दोनों के दौरान आपको अपना तवाज़ुन बरकरार रखना है, अपनी चीज़ों को बैलेंस्ड करना है और कुछ अपने रिश्तों को वक़्त देना है। अगर हम अपने रिश्तों को वक़्त देने में कामयाब होते हैं और तनाज़ात से बचने की कोशिश करते हैं तो कामयाबियां हमारा मुकद्दर हैं। कोई भी चीज़ हमें नाकामी का शिकार नहीं कर सकती। इसमें आपके लिए मालियाती सरमायाकारी के मौके भी पैदा होंगे और फिर अपनी बसारत के मुताबिक जो आपकी बसीरत है उस पर भरोसा करना सीखें, मार्केट के अंदर भरोसा करना सीखें। फिर देखें, जब आप भरोसा करेंगे, किसी चीज के ऊपर ट्रस्ट बढ़ाएंगे अपना, तो फिर वहां से आपको दूसरों की महारत के बदले में तावन हासिल होगा और वो तावन आपकी किस्मत को चाशान लगा सकता है हिम्मत के साथ।
یہ زیادہ تر مون سائن اور اسینڈنٹ لوگوں کے اوپر اثر انداز ہونے والا ریٹروگریشن ہے۔ اس دوران سب سے زیادہ مون سائن لوگوں کو یہ متاثر کرے گا، فائدے بھی دے گا اور تھوڑا سا نقصانات بھی ہو سکتے ہیں، مگر اتنے بڑے نہیں ہوں گے جتنا گھبرانے والی بات۔ سب ڈرائیں گے یہ ہو جائے گا وہ ہو جائے گا، ایسا کچھ بھی نہیں ہونے والا ہے۔ جس بندے کا رابطہ اپنے رب سے مضبوط ہے، جس کا رابطہ محمد و آل محمد سے مضبوط ہے، زحل، سٹرن، شنی کبھی بھی نقصان نہیں دے سکتا ہے۔ جس کا رابطہ، جس کے اندر عشق محمد و آل محمد ہے، جس بندے کی عقیدت محمد و آل محمد سے ہے، اسے زحل نقصان نہیں دے سکتا ہے۔ زحل نہیں نقصان دے گا ان لوگوں کو۔ اس دوران تھوڑی سی احتیاط کریں، اپنے کاموں کو عملی جامع کریں، جو ہے نا اپنے پریکٹیکل لائف میں آئیں، چیزوں کو سیریسلی کام کے اندر لے کر آئیں، اپنے آپ کو کر کے دکھائیں۔ بہت ساری چیزیں بہتر ہوں گی جب آپ کرنے شروع کرتے ہیں نا، تو پھر آپ کر جاتے ہیں۔ لبرا خواتین اور حضرات کی یہ سب سے بڑی خصوصیت ہے، جب وہ ٹھان لیتے ہیں نا کہ یہ کرنا ہے، تو پھر وہ کر کے دم لیتے ہیں۔ تو کر کے دکھائیں، اپنے آپ کو منوانے کا یہ وقت ہے۔ آپ کی ترقی کی نئی راہیں کھولے گا یہ 4.5 ماہ کا دورانیہ۔ اور کچھ چھوٹے چھوٹے لاسز ہو سکتے ہیں، مگر وہ لاسز ریکوریبل ہوں گے، بڑے فائدوں والے ہوں گے۔ تو کاروباری سفر بھی فائدے مند ہو سکتا ہے، کچھ ساتھیوں کے ساتھ اختلافات بھی ہو سکتے ہیں، اور ان اختلافات سے بچنے کی کوشش کریں اور ان کی نقطہ نظر سمجھنے کے لیے اپنا وقت سرو کریں، ان کی باتوں کو سمجھیں، وہاں سے کچھ اچھے آئیڈیاز ملیں گے جو آپ کے لیے کامیابی کا سبب بنیں گے۔ اور اس دوران بہت ساری چیزیں بہتر ہوں گی، کیونکہ شنی جو ہے اس کا جو رجت والا دور ہے، ریٹروگریڈ جب یہ ہوتا ہے زحل، تو پھر لبرا والوں کے لیے اس کے جو معاملات ہوتے ہیں، چیلنجز جو ہوتے ہیں، جو رکاوٹیں ہوتی ہیں، یہ اپنے آپ آٹومیٹکلی پاور میں آ جاتے ہیں مقابلے کی صورتحال میں، اور پھر ان کو حل کرتے ہیں، ان کو حل کرنے میں یہ کامیاب ہو جاتے ہیں، کامیابیاں ملتی ہیں۔ اور اس دوران کچھ کوشش کرنی چاہیے 4.5 ماہ کے اندر کسی قسم کا بھی قرض لینے سے، اور قرض لین دین جو معاملات ہیں قرض کے، ان سے اوائڈ کرنا آپ کے لیے بہت فائدہ مند ثابت ہوگا۔ ورنہ اگر آپ کوئی لون لے لیتے ہیں 4.5 ماہ کی ڈیوریشن کے اندر، پھر وہ آپ کو طویل عرصے تک پریشانی کا سبب بنائے گا، طویل عرصے تک جو ہے نا مسائل کا شکار کرے گا۔ سیٹرن بیسیکلی خود شناسی کراتا ہے، آپ کو اپنے اندر سے نکھارتا ہے، یہ آپ کی طاقت ہے، آپ کی انرجیز ہیں جن کو یہ سامنے لے کر آتا ہے، آپ کے اندر ہمت، حوصلہ، یہ ساری چیزیں اجاگر کرتا ہے، پھر آپ کچھ کرنے کے قابل ہو جاتے ہیں۔ ہاں، اس دوران اپنی زندگی میں ایمانداری سے کام کریں، شارٹ کٹ وے نہ اختیار کریں، چور رستے اختیار نہ کریں۔ سیدھی بات میں کر دیتا ہوں، شارٹ کٹ وے نقصان دہ ثابت ہوں گے۔ کامیابیاں آپ کا مقدر ہیں، کامیابیاں آپ کا منتظر ہیں۔ جب آپ ان کو اس طرح سے کریں گے تو پازیٹیوٹی آئے گی، جب پازیٹیوٹی آئے گی تو آٹومیٹکلی چیزیں بہتر ہو جائیں گی۔ جب انسان ایمانداری سے کام کرتا ہے، محمد و آل محمد سے محبت عقیدت کرتا ہے، ان کی سیرت کو پڑھتا ہے، قرآن کریم کی تلاوت کرتا ہے، اپنا رابطہ اپنے رب سے مضبوط کر لیتا ہے، رکاوٹیں ختم۔ اور زحل تو بیسیکلی محمد و آل محمد کے در سے ہے، تو پھر ان کی نسبت سے جب ہم ذکر محمد و آل محمد کریں گے تو سیٹرن آٹومیٹکلی آپ کا پاور میں آ جائے گا، پھر آپ کے اس کی رجت سے بچ جائیں گے۔ تو اس دوران کوشش کرنی ہے کہ جتنا ذکر اہل بیت ہو سکے، ذکر اہل بیت، ذکر محمد و آل محمد، مولا کائنات کا ذکر کریں، امام علی علیہ السلام کا ذکر کرنا برکتیں لے کر آتا ہے، کامیابیوں کے بند دروازے کھولتا ہے، کیونکہ وہ علم کا باب ہیں، اس علم کا دروازہ ہے جو ہم سوچ بھی نہیں سکتے ہیں، ان کے کرم سے، ان کے فضل سے کائنات میں چیزیں چل رہی ہیں۔ تو اس دوران جو ریمیڈیز ہیں وہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں۔ سب سے پہلے تو جو ہے نا آپ کو ماضی میں کیے ہوئے جو پروجیکٹس ہیں، اعمال ہیں، ان کے اوپر غور کرنا چاہیے، اور اپنے آپ کو جہاں اپنے آپ کو خوف اور پابندیوں سے شکست مانی ہوگی، وہاں سے اب صبر کے ساتھ، ہمت کے ساتھ آگے بڑھنا، پھل ملے گا، اجر ملے گا، کیونکہ سیٹرن سست فطرتی نتائج تاخیر سے دیتا ہے، اور اس دوران آپ کو لمبے عرصے تک جو منصوبے ہیں ان کے اوپر نظر رکھنی ہے، اور قرآن کریم کی تلاوت کرنی ہے، سورہ الباروج کی تلاوت کرنی ہے،
اور روزانہ محمد و آل محمد پر درود و سلام پڑھنا ہے، امام علی علیہ السلام کا ذکر خیر کرنا۔ اگر آپ کے گھر میں نیز البلاغہ ہے تو ایک خطبہ روزانہ پڑھیں، برکتیں لے کر آئے گا، آسانیاں لے کر آئے گا۔ اس کے ساتھ ساتھ زحل کی ریمیڈی، سیاہ رنگ کے جوتے ضرورت مندوں میں تقسیم کریں، آنکھوں کی ادویات صدقہ کرنا فائدہ مند ثابت ہوگا، اس یقین کے ساتھ کہ آپ ہمارے اس نیک کام میں ضرور حصہ ڈالیں گے۔ ہماری ویڈیو کو ان لوگوں تک بھیجیں جو پریشان ہیں، جو مسائل کا شکار ہیں، ان کو یہ ریمیڈیز جب ان کے پاس پہنچیں گے وہ ریمیڈیز کریں گے، انشاءاللہ تعالی اللہ کے فضل سے آسانیاں پیدا ہوں گی۔ امید کرتا ہوں کہ آپ ہمارے لیے اور ہماری میڈیا ٹیم کے لیے ضرور دعائیں کریں گے۔ اگلی ویڈیو تک آپ سے اجازت چاہتے ہیں، اللہ نگہبان۔